अपने आप को ढूंढ, तो पहले अपना सुराग पा, तो पहले अपना पता पा, खुद को ढूंढ लिया, यकीन जान ले तू खुदा को भी ढूंढ लेगा। क्यों? कि तू तुझ से ज्यादा, तेरे नजदीक कोई भी नहीं है। तू जब खुद अपने आप से गुम है, तुझे खुदा कहां मिलेगा? बाजों का खुदा गुम हो गया है, गुमशुदा खुदा। अखबार में देंगे मेरा खुदा गुम हो गया, किसी को नजर आया तो मुझे बता दे। ये जो बैठ के दलीलें देते रहते हैं सुबह शाम कि खुदा है या नहीं है, खुदा गुम हो गया है इनका। जिस तरह छोटे बच्चे बाजार में जाते हैं, माँ से बिछड़ जाते हैं, फिर रोते हैं, फिर उनसे पूछो क्या हुआ, कहते हैं माँ गुम हो गई। कौन गुम हुआ? माँ गुम हो गई, ये बच्चा गुम हो गया। गुम वो होता है जिसको घर का एड्रेस मालूम ना हो। गुम वो होता है जिसे ये ना पता हो कि जहां मैं खड़ा हूं ये जगह कौन सी है। मां को तो घर का भी पता है, मार्केट का भी पता है, तुझे पता नहीं है। बस मां नहीं गुम हुई, तू गुम हो गया है। लेकिन ये बच्चा होने के बावजूद कबूल नहीं करता अपनी जहालत को, हकीकत को नहीं मानता, ये जबान से नहीं निकालता कि मैं गुम हो गया हूं, मेरी मां नहीं गुम हुई। क्यों? जब तक कहते हैं मां गुम हो गई है, यानी मेरी मां को ढूंढो। अगर ये कहते मैं गुम हो गया हूं, यानी मुझे मेरे पते पे पहुंचा दो। जब ये कहता है मैं गुम हो गया हूं, यानी मुझे मेरे पते पे पहुंचा दो, लेकिन ये नहीं कहता, कहता है खुदा गुम हो गया है। खुदा गुम होने का मतलब ये है कि खुदा को ढूंढो। भाई खुदा गुम नहीं हुआ, तू गुम हो गया है। तू ये ना कहे कि खुदा को ढूंढो, तू अपने आप को ढूंढ। जिस दिन तूने अपने आप को ढूंढ लिया, तुझे खुदा भी मिल जाएगा। अपने आप को ढूंढ, अपने आप को तलाश कर, अपना सुराग ढूंढ। मैं क्या हूं? सब दीन का निचोड़ यही है। आसमानी किताबें इसलिए आई हैं, अंबिया व आइमा इसलिए आए हैं कि हमें यह बताएं कि हम कौन हैं। इंसान जो खुद को भूल बैठा है, ला तकूनु कल्लदीना नसुल्लाह फअनसाहुम अनफुसहुम, उनकी तरह मत बनो जो खुद को भूल गए। खुद को भूलने का नतीजा ये कि खुदा को भूल गए। जो अल्लाह को भूल गए, अल्लाह को फरामोश करने का नतीजा ये कि खुद को भूल गए। खुद फरामोश, खुदा फरामोश है। खुद शनास, खुदा शनास है। खुदी और खुदा का राबता है, खुदी और खुदा का राबता है। तू खुदी तलाश कर, खुदा खुदी में मिलेगा तुझे। इसी खुदी के अंदर सब कुछ अल्लाह ने रखा। इस खुद को समझ क्या है? लेकिन हम जब अपना तारुफ करवाते हैं, इस वक्त रिवाज है अपना तारुफ करवाते हैं, कौन है, कार्ड छपवाते हैं, हुज्जतुल इस्लाम, ये अपना तारुफ, ये मैं हूं। इतना दूर एक इंसान अपने आप से हो जाए, इतना दूर हो जाए कि उसे ये भी ना बताओ मैं कौन हूं। अपना तारुफ करवाता है, डायरेक्टर, मैनेजर, सेठ, फलां फलां, ये अपना तारुफ करवा रहे हैं। आप कौन हो? उस हकीकत को पाओ। खुदावंद तबारक व तआला ने कुरान में जो हिदायत बताई है, अपने आप को तलाश करो, ढूंढो अपने आप को। इंसान जिस्म नहीं है, जिस्म के अलावा एक हकीकत है इंसान, जिस हकीकत का नाम है रूह, जिस हकीकत का नाम है नफ्स। इंसान रूह है, इंसान नफ्स है, जिस्म नहीं है। जिस्म दर हकीकत उस रूह के पास एक वसीला है, रूह के वजूद में आने के लिए एक वसीला है, और रूह की परवरिश और तरक्की के लिए एक वसीला है, रूह के तकामुल के लिए न जिस्म एक वसीला है। जब रूह इस वसीले को इस्तेमाल करके
مقام انسانیت پہ یا اپنے کمال تک پہنچ جاتی ہے وقت جدائی آ جاتا ہے. وقت جدائی البتہ ہر مکتب نے ایک خاص تعلق جسم اور روح کا ذکر کیا ہے. کسی نے کہا لباس ہے جسم لباس ہے, کسی نے کہا جسم سواری ہے, کسی نے کہا جسم پنجرا ہے, کسی نے کچھ کہا کسی نے کچھ کہا. ان میں نہ کھو جائیں, تعبیروں میں نہ کھو جائیں. حقیقت یہ ہے کہ انسان جسم نہیں, انسان روح ہے. لیکن دو شعبے ہیں انسان کے, یہ جسم بھی انسانی جسم ہے اور روح حقیقت انسان ہے. جسم اس روح کے اختیار میں ہے, اس کے قبضے میں دے دیا گیا کہ اس سے فائدہ اٹھا. روح کو کہا گیا اس سے فائدہ اٹھا, لیکن خیال رکھنا یہ سواری یہ سرکش ہے, یہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تجھ پہ چڑھ بیٹھے. جیسے بعض لوگ ہیں نا گاڑی خریدتے ہیں سواری لینے کے لیے, لیکن خرید کر پھر گاڑی ان پر سوار ہو جاتی ہے. کہتے ہیں ایک آدمی منڈی میں گدھا لے گیا اپنا بیچنے کے لیے, سارا دن قیمت زیادہ رکھی ہوئی تھی, اس نے کچھ خرید نہیں رہا تھا گدھے کو, تھک کے بلاخر لیٹ گیا سو گیا, نیند آ گئی اس کو. جب آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ گا کھڑا ہوا ہے اور گدھے کی رسی اس کے گلے میں ڈلی ہوئی ہے اور گدھا پیسے گن رہا ہے. یعنی اس کی غفلت سے فائدہ اٹھا کے گدھے نے اس کو بیچ دیا. ہوتا ہے یوں کہ گدھا بیچنے گیا تھا, گدھے نے اس کو بیچ دیا. غفلت اگر انسان کرے گدھے بھی انسان کو بیچ دیتے ہیں. گاڑی لی تھی سواری کے لیے, اب گاڑی کو سواری دیتے ہیں. جسم روح کا ناتا ایسے ہے کہ اگر آپ نے جسم کو, روح نے اگر جسم کو استعمال کیا جسم کام آئے گا, لیکن اگر روح نے جسم کو استعمال نہیں کیا تو جسم روح کو استعمال کرے گا, اس پہ چڑھ بیٹھے گا, اس کو سواری بنا لے گا اپنے. اس لیے کہا گیا کہ نفس کو آپ مشغول رکھو, اگر آپ نے مشغول نہ کیا وہ آپ کو مشغول کر دے گا. الحمدللہ یہ مجلس اہل علم و فضل و دانش کی مجلس ہے. بعض بہت ہی ارجمند شخصیات اساتید تشریف فرما ہیں یہاں پر. جسارت ہے ان کے سامنے کوئی نقطہ بیان کرنا, لیکن ایک طالب علمانہ مطلب آپ کی خدمت میں جو عرض ہو رہا ہے. روح بہت ساری چیزوں کو کہا جاتا ہے. روح ایک روح کا استعمال ہوتا ہے کہ ہر جاندار چیز میں کہتے ہیں روح ہے, یہ زی روح ہے. مرغ جب کاٹتے ہیں تو کہتے ہیں اس کی روح نکل گئی, جانور جب مرتا ہے تو کہتے ہیں اس کی روح نکل گئی. عرض کی سادہ سی باتیں ابتدائی سی لیکن ضروری ہیں تاکہ ان جوانوں کو سمجھ میں آ جائیں. اساتید سے اجازت کے ساتھ, روح ایک جسمانی چیز بھی ہے انسان کے اندر, جس کو طب میں میڈیکل میں روح کہتے ہیں. یہ جسمانی چیز ہے یعنی حیات, بایولوجی کا موضوع جو ہے, بایولوجک حیثیت جس کی, انسان کے بدن میں ایک زندگی ہے حیات ہے جو سارے جانداروں میں بھی موجود ہے, اس کو بھی روح کہتے ہیں جو مرنے کے وقت نکل جاتی ہے. جسم کے اندر ہوتی ہے, جب انسان مرتا ہے تو جسم سے نکل جاتی ہے. کہتے بھی ہیں روح نکل گئی, روح پرواز کر گئی. یہ روح انسان میں بھی ہے اور انسان کے علاوہ جانوروں میں بھی ہے. جانور بھی مرتا ہے تو اس کی روح نکل جاتی ہے, جان جس کو کہتے ہیں وہی جان, اس کو روح بھی کہتے ہیں. یہ اصطلاح روح کی یہ طبی اصطلاح ہے, یہ ذہن میں رہے. مثلا دل, سینے کے اندر ایک پمپ ہے, اس کا نام کیا ہے؟ دل. اس کو طب میں دل کہتے ہیں. قرآن نے اس کو دل نہیں کہا. انسان کا دل نہیں ہے, یہ پمپ ہے بدن کا, اس کا کام صرف پمپنگ ہے, خون پہنچانا جسم تک, اور کوئی کام اس کا نہیں ہے. چونکہ ایک اچھا کام کرتا ہے, مرکزی بنیادی کام کرتا ہے, بدن کا دار و مدار زندگی کا حیات کا اسی کے اوپر ہے, اس وجہ سے اس کو احتراماً و اعزازاً دل کہہ دیتے ہیں. جس طرح لاہور کو پاکستان کا
دل کہہ دیتے ہیں. کہتے ہیں نا لاہور پاکستان کا دل ہے, وہ احتراماً اعزازاً دل کہہ دیتے ہیں, چونکہ ساری فلمیں لاہور سے بن کے پاکستان میں جاتی ہیں, دل گرماتی ہیں, اس وجہ سے کہتے ہیں یہ دل ہے. ظاہر ہے جو چیز لاہور میں بنتی ہے لاہوری اس سے محروم تو نہیں ہے, یہ وجہ نہیں ہے. کھانے بھی مشہور ہیں, کھانے بھی مشہور ہیں. لاہور پاکستان کا دل ہے, اس دل کو تو یہ نہیں کہو کہ قرآن نے جو دل کا ہے یہ وہ دل ہے, لہم قلوب, یہ وہ دل ہے جو قرآن نے کہا ہے نا. یہ خود انسانوں نے, بازوق انسانوں نے اس کا نام رکھ دیا, کسی مناسبت سے رکھ دیا, چونکہ ان کے نزدیک اس کی مرکزی حیثیت ہے, لہذا اس وجہ سے اس کو دل کہتے ہیں. اس پمپ کی بھی چونکہ مرکزی حیثیت ہے, بدن کے اندر خون یہ دوڑاتا ہے, پاک یہ کرتا ہے, خون صاف یہ کرتا ہے, اس وجہ سے اس کو دل کہتے ہیں. لیکن انسان کا دل یہ نہیں ہے, قلب یہ نہیں ہے. وہ قلب جس کے اندر علم ہوتا ہے, وہ قلب جس کے اندر احساسات ہوتے ہیں, وہ قلب جس کے اندر الہامات ہوتے ہیں, وہ قلب جس کے اندر قرآن جاتا ہے, وہ قلب جس کے اندر محبت ہوتی ہے, وہ قلب جس کے اندر نفرت ہوتی ہے, وہ قلب جس کے اندر کشش ہوتی ہے, یہ وہ دل نہیں ہے. اس کے اندر صرف خون ہوتا ہے, یہ ریفائنری ہے, لیکن اعزازاً اس کو دل کہتے ہیں. اسی طرح وہ روح جو موت کے وقت نکل جاتی ہے اور موت سے پہلے اندر ہوتی ہے, یہ بھی وہ روح نہیں ہے جو حقیقت انسان ہے, جو ہماری حقیقت ہے, جو آپ ہیں اور جو میں ہوں, یہ وہ روح نہیں ہے. کیوں؟ کہ یہ روح جسمانی ہے, جسم کے اندر ہوتی ہے, جسم سے باہر بھی چلی جاتی ہے. لیکن جو حقیقت انسان ہے, جو روح, وہ نہ جسم کے اندر ہوتی ہے نہ جسم کے باہر ہوتی ہے, نہ جسم کے اندر ہوتی ہے نہ جسم کے باہر ہوتی ہے. کیوں؟ کہ اندر اور باہر ہونا جسمانی چیز کی خصوصیت ہے, روح جسم نہیں ہے. روح کی حقیقت جسم نہیں ہے. جو جسم نہ ہو نہ اندر ہوتی ہے نہ باہر ہوتی ہے. آپ کی ذہن میں اگر تشویش پیدا ہو رہی ہے تو درست بات ہے, اگر نہیں ہو رہی تو کوشش کریں پیدا ہو, حیرت پیدا ہو. پیغمبر اکرم کی دعا ہے رب زدنی فیک تحیرا, رسول اللہ خدا سے کیا دعا مانگتے ہیں, اے پروردگارا اپنی ذات کے بارے میں میرے اندر حیرت میں اضافہ فرما. رب زدنی فیک تحیرا, آپ دعا کریں پروردگارا اپنی حقیقت سمجھنے میں اپنی ہماری حیرت میں اضافہ فرما. حیران ہوں اپنی حقیقت سے, آپ کیا ہیں, آپ شاہکار ہیں, شاہکار ہے خلقت کا. روح جسم نہیں ہے. آپ کا بہت سارے غیر جسمانی چیزوں سے تعلق ہے. سادہ سی بات میں پوچھتا ہوں, انشاءاللہ آپ تصدیق کریں گے کیا ہے, وہ کہاں ہے. آپ کی جو معلومات ہیں, بہت ساری معلومات ہیں نا آپ کی, ہر چیز کے بارے میں معلومات ہیں, جس طرح کی بھی آپ کی معلومات ہیں, جو آپ کی معمولی معلومات ہیں, جو آپ کی علمی معلومات ہیں, جو آپ کی سائنسی معلومات ہیں, جو آپ کی دینی و مذہبی معلومات ہیں, یہ اس وقت کہاں ہیں, یہ اس وقت کہاں ہیں, ذہن میں جا کے کھلوا کے ذہن چیک کروا لیں, چیک کروا لیں, مغز کو بھی چیک کروا لیں, یہ جو چربی ہے کھوپڑی کے اندر اس کو بھی چیک کروا لیں, اس میں بھی کچھ بھی نہیں, خالی ہے. اب کچھ کا تو مغز ہی نہیں ہے, کچھ کا مغز ہے لیکن اندر سے خالی. یہ معلومات مغز کے اندر, منصور حلاج کا جو بیان تھا پھر اس طرف نہ نہ اس طرف نہیں, کسی اور طرف جا رہے ہیں. آپ کے ذہن میں جو معلومات ہیں, یہ معلومات کہاں ہیں آپ کی, آپ کے جسم میں کہیں بھی نہیں ہے, آپ کی کھوپڑی میں نہیں ہے, مغز میں نہیں ہے. چیک کروا لیں, کھول کے دیکھ لیں, لیبارٹری میں لے جائیں, آپ سب سے بڑے سائنسدان کو جا کر کہیں, وہ کھول کے دیکھے آپ کی معلومات, بتائے کہ یہ معلومات یہاں ہیں, کہیں بھی سٹور نہیں ہے. یہ معلومات باہر ہیں, آپ کے مغز سے باہر ہیں, باہر بھی نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ معلومات ہیں, ان کا تعلق علم سے ہے, اور علم جسمانی چیز نہیں ہے. جو جسم نہ ہو
وہ نہ اندر ہوتا ہے جسم کے نہ باہر ہوتا ہے جسم کے. جو چیز جسم نہ ہو اس کا کوئی مکان نہیں ہوتا, اس کی کوئی جگہ نہیں ہوتی. یہ معلومات نہ آپ کے مغز کے اندر ہیں نہ مغز کے باہر ہیں. یہ کہاں ہیں؟ یہ آپ کے اندر ہیں. آپ بھی جسمانی نہیں ہیں, آپ بھی جسمانی نہیں ہیں, آپ بھی جسم نہیں ہیں. یہ آپ کے اندر ہیں یہ معلومات. اگر کوئی پوچھے معلومات کہاں ہیں تو جگہ نہ بتاؤ بلکہ یہ کہو سوال غلط ہے. کچھ سوالوں کا جواب کیا ہوتا ہے؟ سوال غلط ہے. اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ پاکستان نیلسن منڈیلا نے کب بنایا تھا, کیا جواب ہے؟ سوال غلط ہے. پاکستان نیلسن منڈیلا نے نہیں بنایا تھا, سوال غلط ہے. سوال صحیح کرو پہلے اپنا. یا رب